شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اچھا بخاری کی پہلی حدیث سناؤ. انما الاعمال بالنیات تمام اعمال کا دار مدار نیتوں پر ہے. اللہ اسے مانگنے کی کوئی حدیث سناؤ. اذا سألت فاسأل اللہ جب تم مانگو تو صرف اللہ سے مانگو. نماز کے فضیلت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ الصلاۃ نور نماز روشنی ہے. اچھا پاکی صفائی کے بارے میں کوئی حدیث سناؤ. الطہور شطر الایمان پاکی صفائی آدھا ایمان ہے. اچھا دعا کے بارے میں کوئی حدیث سناؤ. الدعاء هو العبادہ دعا عبادت ہے. ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے ساتھ کیا رشتہ ہے؟ المسلم واخو المسلم ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. کیا دین مشکل ہے؟ ان الدین یسن بے شک دین آسان ہے. کیا علم کو حاصل کرنا ضروری ہے؟ ہاں طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. سب سے افضل ذکر کیا ہے؟ افضل الذکر لا الہ الا اللہ ہے. سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ ہے. کیا دین دوسروں کو تکلیف دینے کا نام ہے؟ الدین النصیحہ دین خیر خواہی کا نام ہے. ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ تمہارا علم میں اور ترقی دے. جزاک اللہ خیر وایاک آمین.